پسرے علی مرتضی، اے شبیہ مصطفیٰ پسرے علی مرتضی، اے شبیہ مصطفیٰ دشمن سیدا سے لینا ہے انتقام، اللہ جے یا امام، اللہ جے یا امام، اللہ جے یا امام، اللہ جے یا امام، میری نگاہوں کو رندواہوں کو سن لے، آج تو تیرے در پہ ہوں میں کھڑا، او میری نگاہوں کو رندواہوں کو سن لے، آج تو تیرے در پہ ہوں میں کھڑا، تیری زیارت کو تس زمانہ یہ اب تو آبی جا، پردہ غیبت اب ہٹا، صدیوں سے منتظر ہے یہ زمانہ تیرا، اے وارث انما صاحب عصر و زمان، اے وارث انما صاحب عصر و زمان، دشمن سیدا سے لینا ہے انتقام، اللہ جے یا امام، اللہ جے یا امام، اللہ جے یا امام، اللہ جے یا امام، نقشے قدم تیرے چومے زمانہ یہ ظاہر، قید جلوائے انوار کبریا، او نقش قدم تیرے چومے زمانہ یہ ظاہر، قید جلوائے انوار کبریا، دیکھے نگاہیں یہ اللہ کے ہاتھوں سے ضربے ذوالفقار مولا، ہر لمحہ ہے دعا، مظہر کبریا پردائے غیبت ہٹا، مولا حجت خدا وارث خون انبیاء، مولا حجت خدا وارث خون انبیاء، دشمن سیدا سے لینا ہے انتقام، اللہ جے یا امام، اللہ جے یا امام، اللہ جے یا امام، اللہ جے